بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھو پاکستان کی طرف سے خوش آمدید۔ تو آج کی لیٹسٹ جاب دیکھتے ہیں جو ہم نے یہ اپلوڈ کی ہیں۔ تو اس میں جو جاب بات کریں گے پنجاب پولیس ٹریفک وارڈن کی جابس کے بارے میں۔ تو جی، آپ کو بتاتے چلیں گے، پنجاب پولیس، گورنمنٹ آف پنجاب نے ٹریفک وارڈن کی سینکڑوں جو ہیں وہ اسامیوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ان کا جو پوسٹ کا نام ہوگا وہ آپ کو ہوگا جونیئر ٹریفک وارڈن، اور اس کا اسکیل ہوگا BPS 11۔ یہ پنجاب گورنمنٹ کے اندر ہوگی، سرکاری نوکری ہوگی۔ اس کے لیے جو آپ کی منیمم ایجوکیشن ہے وہ گریجویشن ہے، ماسٹر والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، یا ظاہر انہوں نے گریجویشن کی ہے تو ماسٹر کی ہے۔ اس کی جو ایج لمٹس ہیں وہ 19 سے 23 ایئرز ہیں، نو ایج ریلیکسیشن۔ ہاں، گورنمنٹ امپلائیز کو مل سکتی ہے۔ اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 8 جولائی 2019 ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ان ریجنز میں جابز ہیں، یعنی اپلائی ان ریجنز والے کر سکتے ہیں۔ کافی سارے ریجنز ہیں، تقریباً تمام ریجنز یہ ہیں۔ اس میں آپ شیخوپورہ، گوجرانوالہ، سیارکوٹ، راولپنڈی، سرگودھا، ساہیوال، ملتان، بہاولپور، ڈی جی خان ہے۔ یہ آپ کے پاس آفیشیل ایڈورٹیزمنٹ ہے، یہ اس کو آپ نے دھیان سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں اب اپلائی کیسے کرنا ہے؟ تو پنجاب پبلک سروس کمیشن میں اپلائی کرنے کا ایک ہی طریقہ کار ہے، وہ ہے آن لائن۔ لیکن اس آن لائن میں اپلائی کرنے سے پہلے آپ کو ایک چلان فارم فل کرنا ہوتا ہے، یعنی جمع کرانا ہوتا ہے۔ یہ چلان فارم یہاں سے آپ کلک کریں گے تو آپ کا چلان فارم ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ اس کو آپ نے پرنٹ نکالنا ہے، اس کے اوپر فل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو نیشنل بینک یا کسی بھی برانچ میں جمع کروانا ہے۔ جمع کروانے کے بعد وہ آپ کو ایک کاپی واپس دے دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے آنا ہے، یہاں سے آپ نے اپلائی آن لائن کرنا ہے، اور وہ آپ کو پلان فارم کی جو کاپی آپ نے بینک والوں نے آپ کو دی ہوگی اس کی، اور ایک فوٹو اور CNIC مین سائٹ جو ہے وہ اسکین کر کے آپ نے آن لائن اپلوڈ کرنی ہے۔ اب ٹیسٹ پیٹرن کیا ہوگا؟ تو ٹیسٹ پیٹرن اس میں جنرل نالج آئے گا، 40% انٹیلیجنس، ٹھیک ہے۔ اس میں پاکستان افیئر، کرنٹ افیئر، اسلامیات وغیرہ جو بھی ہوگا۔ کوانٹیٹیو، کوانٹیٹیو کیا ہوتا ہے؟ جس میں آپ کے پاس میتھمیٹکس ہوتا ہے، بیسک ارتھمیٹکس اور اس طرح کی چیزیں۔ اس کے بعد لینگویج کمپریہنشن میں آپ کے پاس جو ہے وہ آ جائے گا، بیسک سافٹ ویئر لائک MS آفس، الیکٹرانک ریکارڈ، انٹرنیٹ، ای میل، ٹھیک ہے۔ یہ اس میں کمپریہنشن آف انگلش اینڈ اردو اور یہ کمپیوٹر، یہ سارا ملا کے، یعنی LT اور لینگویج کمپریہنشن جو ہے ملا کے آپ کا ہوگا 30%، تو یہ آپ کا 100% پورا ہو جائے گا۔ تو ان جاب کے لیے آپ لازمی اپلائی کریں جو لوگ ایلیجیبل ہیں، یہ بہت اچھی جابز ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ گورنمنٹ جاب میں انٹری آپ کی ہو جائے تو پھر آپ لوگ ادھر ادھر اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے یہ مت سمجھیں کہ ٹریفک وارڈن کی جاب بری ہے، تو یہ کوئی اس کا اچھا سکوپ نہیں ہے، اس کا کافی اچھا سکوپ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ لازمی اپلائی کریں۔ تو پڑھو پاکستان کی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔